अस्सलाम वालेकुम। देखिए, एक सिंपल बात याद रखें, फास्टिंग यानी रोज़ा रखना असल में सबसे पावरफुल चीज़ है जो आप अपनी सेहत के लिए कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि अगर कोई 5 दिन तक कुछ भी ना खाए तो क्या वो मर जाएगा? बल्कि उनका जिस्म अंदर से ठीक होना शुरू हो जाता है। जिस्म के सारे आर्गन्स बेहतर काम करना शुरू कर देते हैं। लेकिन मसला ये है कि हम इतने आदी हो गए हैं दिन भर खाने पीने के छोड़ना मुश्किल लगता है। ज़रा सोचिए, पुराने वक्त में क्या लोग रोज़ाना 3 वक्त खाना और खाने के वक्त के बीच में भी कुछ खाते थे? बिल्कुल नहीं। उस वक्त लोग कम ही खाना खाते थे और इसी तरह इंसान का जिस्म इवॉल्व हुआ है। आजकल हमारे जीन्स कंफ्यूज हो चुके हैं, ख़ास तौर पर जब हम रोज़ जंक फूड्स खाते हैं। लेकिन अब जब आप फास्टिंग शुरू करते हैं और खाना बंद कर देते हैं तो आपका दिमाग ज़्यादा तेज़ हो जाता है। जिस्म का हर खुलिया ज़्यादा सेहतमंद बन जाता है। चलिए आप देखते हैं कि जब हम फास्टिंग करते हैं तो हर गुजरते दिन के साथ जिस्म में क्या क्या तब्दीलियां आती हैं। डे 1, ग्लाइकोजन कंजप्शन। पहले दिन जिगर में स्टोर की हुई ग्लाइकोजन ख़त्म होती है। ये असल में शुगर का एक स्टोर होता है जो जिगर में जमा होता है, और जब ये ग्लाइकोजन ख़त्म होता है तो जिस्म का पानी भी निकल जाता है। इसीलिए लोग पहले दिन 1 से 3 किलो तक वज़न कम कर लेते हैं। ये असल में पानी का वज़न होता है जो निकल जाता है। साथ ही साथ इंसुलिन हार्मोन नीचे आ जाता है। ये हार्मोन डिसाइड करता है कि आपका जिस्म शुगर जलाएगा या फैट्स को बर्न करेगा। जब इंसुलिन नीचे होता है तो जिस्म फैट्स यानी चर्बी को फ्यूल के तौर पे इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। यानी बिना खाए आप अपना स्टोर्ड फैट खा रहे होते हैं। इस वजह से आपको भूख भी नहीं लगती और आप सेटिस्फाइड महसूस करते हैं और आपको ताकत मिलती है। देखिए, जब आप फास्टिंग करते हैं तो असल में आप 24 घंटे खाने की बजाय अपना ही स्टोर्ड फैट खा रहे होते हैं, और ये फैट दुनिया की सबसे अमेजिंग फूड है जो अल्लाह ने इंसान के लिए बनाई है। सबसे बड़ी बात यह है कि जब जिस्म अपना फैट इस्तेमाल करता है तो उसे ज़्यादा हजम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीधा जिगर उसे फ्यूल बना लेता है। अब जब आप खाना बंद कर देते हैं, जिस्म का ग्रोथ सिस्टम रुक जाता है और रिपेयर सिस्टम ऑन हो जाता है ताकि जिस्म अपने आप को ठीक करे। ये पहले दिन हो जाता है, लेकिन एक बहुत ज़रूरी बात, जब फास्टिंग शुरू करें तो आपको इलेक्ट्रोलाइट्स लेना चाहिए, जैसे सी साल्ट है, पोटाशियम है, मैग्नीशियम और कैल्शियम वगैरह हैं। साथ ही साथ ट्रेस मिनरल्स और कुछ बी विटामिन भी लेने ज़रूरी होते हैं, क्योंकि ये न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा दिन तक जिस्म में स्टोर नहीं होते, जिससे साइड इफ़ेक्ट्स महसूस हो सकते हैं, जैसे थकान, पट्टों में खिंचाव या चक्कर आना है। लेकिन अगर आप फास्टिंग के दौरान ये न्यूट्रिएंट्स लेते हैं तो इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब सवाल आता है कि फास्टिंग के दौरान क्या पिया जा सकता है। आप चाय पी सकते हैं, लेकिन बेहतरीन ये है कि उसमें कैफीन ना हो। सुबह थोड़ी कॉफ़ी ले सकते हैं, लेकिन याद रखें बिना दूध और बिना चीनी के सिर्फ ब्लैक कॉफ़ी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप पानी में एक नींबू का रस निचोड़ कर पी सकते हैं। इसमें कैलोरीज बहुत कम होती हैं। हाँ, लेकिन एक चीज़ इस दफ़ा अवॉइड करनी है, वो है एप्पल साइडर विनेगर, क्योंकि सेब का सिरका बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है और फास्टिंग के दौरान वैसे ही जिस्म में एसिड ज़्यादा बन रहा होता है, इसलिए वो अच्छा आइडिया नहीं होगा। फास्टिंग में धूप में थोड़ा वक्त गुजारना बहुत फ़ायदा देता है। वॉक करना दिल और दिमाग दोनों के लिए अच्छा है, और हल्की सी हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। अगर आप कुछ सप्लीमेंट लेना चाहें तो ले सकते हैं, उसमें कैलोरीज होती ही नहीं। बस फास्टिंग के दौरान कोलेजन पाउडर ठीक नहीं रहता, उसकी जगह आप यखनी ले सकते हैं, ये ज़्यादा बेहतरीन रहती है। डे 2, कीटोसिस एंड ऑटोफेजी। दूसरे दिन पे जिस्म असल में कीटोसिस में दाखिल हो जाता है, यानी कि अब जिस्म चर्बी को जलाकर एनर्जी बनाता है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा दिमाग को होता है, जिससे काम पे तवज्जो और सीखने की सलाहियत बढ़ जाती है। कीटोन्स जो चर्बी से बनते हैं असल में कुदरती खुशी देने वाली दवा का काम करते हैं। भूख कम हो जाती है और आप ज़्यादा पुरसुकून महसूस करते हैं। इसी दिन शुरू होता है एक अजीब और कमाल का प्रोसेस जिसे ऑटोफेजी कहते हैं, जो कुदरती सफाई का निज़ाम है। जिस्म पुरानी, फजूल और ख़राब चीज़ों को तोड़कर उन्हें नए सेहतमंद खुलिये और ताकत बनाने के लिए इस्तेमाल करता है। इसलिए कहते हैं कि फास्टिंग असल में एक बुढ़ापा रोकने का हथियार है जो इंसान को अंदर से जवान कर देता है। डे 3, इम्प्रूव्स ब्रेन हेल्थ। तीसरे दिन जिस्म में मजीद कीटोसिस होती है। अब जिस्म का असल फ्यूल कीटोन्स बन जाते हैं जो चर्बी से बनते हैं।
اگر کوئی انسان زندگی بھر زیادہ میٹھا سفید آٹا اور غلط غذا کھاتا رہا ہو تو اس کا جسم کمزور ہو جاتا ہے، لیکن کیٹونز اسے دوبارہ صحت مند بناتے ہیں۔ تیسرے دن پرسکون اور زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اس دن ایک اور پروسیس ہوتا ہے جسے برین ڈیرائیوڈ نیوروٹرافک فیکٹر کہتے ہیں۔ یہ اصل میں آپ کے دماغ کے نئے خلیے بنانے میں مدد کرتا ہے، یعنی آپ کا دماغ نئی کھوج اور نئی سوچ کی طاقت پا لیتا ہے۔ اس سے آپ کے سیکھنے کی صلاحیت، یادداشت اور ذہنی قوت بڑھ جاتی ہے۔ ریسرچ کے مطابق تیسرے دن پر برین ڈیرائیوڈ نیوروٹرافک فیکٹر 400% تک بڑھ سکتا ہے۔ اس سے فوکس اور کلیئرٹی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تیسرے دن پر آٹوفیجی مائٹوکانڈریا کو بھی صاف اور نیا بناتی ہے، یعنی کہ آپ کی انرجی کی فیکٹری ریپیئر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کرونک بیماریاں کم ہوتی ہیں اور ساتھ میں مائکروبز بھی ختم ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کا امیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے۔ اس دن پرانے اور خراب وائٹ بلڈ سیلز ٹوٹ جاتے ہیں اور نئے خلیے بن جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کے سٹیم سیلز ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں، جس سے نئے سیلز بنتے ہیں۔ فاسٹنگ میں ان کی طاقت بڑھ جاتی ہے، اور جب آپ دوبارہ کھانا شروع کرتے ہیں تو آپ کا مدافعتی نظام کافی حد تک بہتر ہو چکا ہوتا ہے۔ یہ بالکل ویسے ہے جیسے آپ بہت انٹینس ایکسرسائز کرتے ہو، اس وقت تو آپ کو صرف تھکان محسوس ہوتی ہے، لیکن اصل فائدہ کچھ دن بعد سامنے آتا ہے۔ فاسٹنگ میں بھی 5 دن کمپلیٹ کرنے کے بعد جب آپ کھانا کھائیں گے تو اصل نتیجہ سامنے آئے گا۔ نیا امیون سسٹم، مضبوط گٹ اور صحت مند ہاضمے کا نظام ملے گا۔ نارمل دنوں میں جو بھی ہم کھانا کھاتے ہیں وہ لگاتار اس سسٹم کو کام کرواتا ہے، اور بہت دفعہ وہ کھانا انفلیمیٹری بھی ہوتا ہے، لیکن فاسٹنگ کے دوران یہ سب کچھ رک جاتا ہے اور گٹ کو بریک ملتا ہے۔ اور اسی وقت ڈے 3 پر گروتھ ہارمونز کا بہت بڑا اتار چڑھاؤ آتا ہے۔ گروتھ ہارمون کی وجہ سے آپ کے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ بچوں میں یہ ہارمون گروتھ کے لیے ہوتا ہے، لیکن بڑوں میں یہ جوانی اور طاقت کو برقرار رکھتا ہے۔ ڈے 4 فیٹ برننگ اینڈ ڈیکریز ایپیٹائٹ۔ فاسٹنگ کے چوتھے دن سب سے زیادہ فیٹس برن ہوتی ہے۔ اس وقت بھوک آلموسٹ ختم ہو جاتی ہے، کھانا دیکھ کر بھی کھانے کو دل نہیں کرتا۔ سوال یہ ہے کہ اگر آپ 4 دن تک کچھ نہیں کھاتے تو بھوک کیوں نہیں لگ رہی؟ جواب سمپل ہے، آپ کا جسم اپنی فیٹ کو لگاتار کھا رہا ہوتا ہے اور اتنی ایفیشینٹلی وہ یوز کرتا ہے کہ آپ کو بھوک محسوس ہی نہیں ہوتی۔ دوسرے دن پر تھوڑی سی بھوک لگ سکتی ہے، تیسرے اور چوتھے دن پر بھوک بالکل نہیں لگتی۔ لیکن اگر کسی وقت زیادہ سٹریس آ جائے اور کارٹیسول ایکٹیو ہو جائے تو وہ شوگر ریلیز کرتا ہے، جو پھر سے بھوک کو جگا دیتا ہے۔ ایسی صورت میں ایک سمپل اور ایفیکٹو سالوشن ہے بون براتھ یعنی یخنی استعمال کریں۔ یہ امینو ایسڈز دیتا ہے جس سے آپ فریش اور ریلیکس محسوس کرتے ہو۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اس وقت صرف فیٹ برن نہیں ہو رہی، بلکہ آپ کے جسم کے اندر بہت سارے جینز ایکٹیویٹ ہو رہے ہوتے ہیں جو سروائیول اور لانگیویٹی کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ ڈے 5 ری برتھ اینڈ جینٹل ری فیڈنگ۔ 5ویں دن تک جب آپ پہنچتے ہیں تو جسم کے اندر پروٹیکشن کے تمام جینز اور زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ آپ کا اینٹی آکسیڈنٹ سسٹم بہت سٹرانگ ہو جاتا ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹس آپ خوراک سے لے سکتے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ کا جسم خود بھی اپنے اینٹی آکسیڈنٹ بناتا ہے، اور فاسٹنگ کے دوران یہ نیچرل اینٹی آکسیڈنٹ نیٹ ورک فل پاور میں چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف آنتوں میں مفید بیکٹیریا بھی بڑھ جاتے ہیں، جسم کے ہارمونز بھی زیادہ سینسیٹیو ہو جاتے ہیں۔ لیکن فاسٹنگ کے دوران کچھ سسٹم ٹیمپریرلی آف ہو جاتے ہیں، جیسے کہ سیکس ہارمونز، اور لیڈیز کا مینسٹرول سائیکل بھی رک جاتا ہے، کیونکہ جسم کہتا ہے ابھی ریپروڈیوس کرنا سیف نہیں۔ لیکن جیسے ہی آپ دوبارہ کھانا شروع کرتے ہیں سب نارمل ہو جاتا ہے۔ تھائرائیڈ ہارمونز بھی تھوڑے سلو ہو جاتے ہیں۔ یہ کوئی پرابلم نہیں، یہ صرف جسم کا اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے۔ چوتھے دن تک خراب خلیے، پری کینسرس سیلز، مائکروبز اور برین کا ویسٹ مٹیریل صاف ہوتا ہے۔ سوزش بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے اور ہر چیز بہتر ہو جاتی ہے۔ 5ویں دن پہ یہ تمام فائدے زیادہ ہو جاتے ہیں اور اب وقت ہوتا ہے ری فیڈنگ کا۔ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ اچانک زیادہ کھانا نہ کھائیں، کیونکہ ہاضمے کا نظام کچھ دنوں سے سویا ہوا ہوتا ہے۔ اس لیے آہستہ آہستہ اور آرام سے خوراک لینا شروع کرنا چاہیے تاکہ سسٹم سموتھلی دوبارہ ایکٹیو ہو جائے، اور یہ والی غلطی کافی لوگ کرتے ہیں۔ پہلے دن آپ نارمل کیلوریز کا صرف چوتھا حصہ لیں، جیسے 1 انڈا ساتھ میں تھوڑا سا دہی استعمال کر لیں۔
پھر کچھ گھنٹے رک کر ہلکا سوپ وغیرہ پی لیں، دوبارہ کچھ گھنٹے بعد بیریز یا تھوڑے سے نٹس کھائیں۔ 2-3 دن تک فل میل انٹروڈیوس نہ کریں ورنہ ہاضمے کا نظام اوور لوڈ ہو جاتا ہے اور پیٹ میں جلن، نوزیا اور بے چینی محسوس ہوتی ہے۔ اس وقت سب سے برا آپشن شوگر یا زیادہ کاربوہائیڈریٹس ہے، لیکن یخنی بہت اچھی ہے کیونکہ یہ بہت آسانی سے ڈائجسٹ ہو جاتی ہے اور اس میں امینو ایسڈز، وٹامنز اور منرلز کافی ہوتے ہیں۔ اس وقت ہائی کوالٹی کھانے کھانا بہت ضروری ہوتا ہے، جیسے گراس فیڈ بیف ہے، آرگینک انڈا ہے اور جتنا ہو سکے آرگینک اور صاف ستھرا گھر کا بنا کھانا کھائیں۔ یہ سب آپ کے مسلز، جوائنٹس، سکن اور برین کو بہت زیادہ بہتر بنا دیتا ہے۔ اور سب سے کمال کی بات یہ ہے کہ فاسٹنگ سے آپ کے اندر وہ جینز ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں جو نارملی کبھی آن ہی نہیں ہوتے۔ یہ جینز آپ کے ڈی این اے کو ڈیمیج ہونے سے، مائٹوکانڈریا کے مسائل اور اعصابی کمزوری سے بچاتے ہیں۔ ایک بات اور، ڈائریکٹلی لانگ فاسٹنگ پر نہ جائیں، پہلے سمپل انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی عادت بنائیں، پھر آہستہ آہستہ لمبی فاسٹنگ تک جائیں، جس سے جسم صحت مند بھی ہوگا اور کوئی مسائل بھی نہیں ہوگے۔ ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا اور چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔